السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، تنعنا أما سين تاوشيا تشاوسا تشاكو بيبو نيباري تمام يجي صلى الله عليه وسلم ميمي أمتكو تونيانة تو تونيانة تو بايامي مسنون دعا رہے گو تے میرا منہ کانے موچھو تھی یا ایا وینے اکھا گانے منہ ایا ٹھا رہے تھی بیچیں با دعا رہے پھائیا میں سو بھی دعا رہے گو تمہنم یا چی گا تے میرا ایری دعا رہے رہے ماں دعا دبو بخاری چینے ماں حضر انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ رکھنی گا دی حدیث تو کو سن پیانا رہے تمہنو میں چی گا چنو رو کو دعا دبوتے میرا رہے ایری دعا ہا اللہ میں پی دونے دعا پی دے قرآن چنو میں اٹھے ماں لاشی را رہے دعا پی دے ایری دعا رہے ماں دنیا یہ کونی منگنا پیا پیا رہی گو گو آخرت یہ کونی منگنا پیا پیا رہی گو گو آلوں گو ایری دعا رہے ماں تاؤنا رہے اللہ میں پی دونے دعا اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار او اللہ چنو میوگو دنیا یا کونی منگنا پیا پیا رہے گو لے چیمی نو مبا آخرت یا کونی منگنا پیا پیا رہے گو لے اللہ چیمی نو مبا وقنا عذاب النار لگاؤنو جہنم یہ عذاب کانی چنو میوگو کیوئے اندو پیرو مبا قرآن چانم یا ٹھیما ربنا ربنا سبیرو دعا رے اپو گا دے جو لاشی رے ایری دعا رے رے ما دی دعا ہا اپی دون دونو دعا پھر اللہ کو رہے گا لے تے میرا رے دعا پھر دے گا اللہ یہ تھانو پاما دی دعا گو تاؤں دنیا حسن آرے گو لے تاؤں آخرت حسن آرے گو لے تاؤں دنیا کونی منگنا پھا پھا رے گو لے اللہ تھانگا نے تاؤں آخرت یا کونی منگنا پیا پیا رے گو لے اللہ تھا گا نی تاؤں جہنم گا نی کیوئے مجابو لے اللہ تھا گا نی تاؤں ارو اللہ میں پی دونے دعا پی دے چنو بے دعا ماں مطاو تبو سوئین لے دی دعا دکھو گو بے چنو تاؤں میں سوئین آؤ چنو بوا تو اللہ لاؤ دے ادھائی پہ گو نا لے بیرو او اللہ دنیا یا کونی منگنا پیا پیا رے گو لے اللہ چیمی با آخرت یا کونی منگنا پیا پیا رے گو لے اللہ چیمی نو مبا جہنم یا عذاب کانے اللہ پیشا بیرو مبا سو بھی ادھائی پہ گو آئیوں تھا بیرو دی ربنا گو چنو امیرے تاؤن علی تھا گو تھا با ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرت حسنا وقنا عذاب النار وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.